بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه يجمعين أما بعد ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفيم الدين كي اسمح فلك هم آب كي خدمت مي حاضرهم آس, كي اس ملاقات مي همارا موضوعي ہے إنسان كي بر إيمان کی تأثير. يعني یعنی جب کسی انسان کے دل میں اللہ عز وجل بر حقيقي حقیقی اور سچا ایمان راسخ و ثابت هو جاتا ہے تو پھر اس کا اثر یہ ہوا کرتا ہے کہ اس کی بدولت مؤمن کی سیرت و کردار کے تمام گوشے जग बंगा उठते हैं आज के इस निशिष्ट में हमारे साथ تشریف فرما محترم مہمان جناب شیخ طارق محمد ابراہیم صاحب تو اے ناظرین اس سلسلے میں ان سے مفصل رہنمائی حاصل کی جائے السلام علیکم شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ و برکاتہ محفل میں تشریف ابريكا بہت بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا وجزاكم خیرا آمين يا رب إيمان كي تأثير إنسان كي زندقي إرشاد فرميقا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رحمن يا رحيم آمين. الله تعالى نے اس کائنات اس وجود میں اگر انسان کو كو کوئی سب سے بڑی نعمت اور سب سے قیمتی نعمت دی ہو تو وہ اس کا ایمان ہے جی اور اگر دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس ساری کائنات کو اس انسان کے لیے مسخر کیا اور اس انسان کو ایک حکم دیا جو کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے جی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ الجن إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ میں نے بے شک جن اور انس کو اسی لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں جی تو جب یہ جن جب تک یہ یہ انسان اس کائنات میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا اور اپنے ایمان پر مستقیم ہے تب تک یہ کائنات استقرار پہ ہے صحیح تب تک یہ کائنات برقرار ہے اور جہاں یہ انسان اس ایمان کو چھوڑ دیتا ہے وہاں اس کی خلق کی غایت ختم ہو جاتی ہے صحیح, صحیح اسی لیے اس وقت اللہ تعالیٰ قیامت کھڑی کر دیں گے اور اس ساری کائنات کو فنا کر دیں گے حدیث میں فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم لن تقوم لا فل اللہ اللہ قیامت تب تک کھڑی نہیں ہوگی جب تک کہ سرزمین پہ کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں رہے گا تو اس سے معلوم چلتا ہے کہ یہ جو ایمان کا تحفہ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مومن کو دیا ہے اسی کے لئے اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات بنائی ہے جی اور جہاں وہ ایمان یہ چھوڑ دے گا تو وہاں اس کائنات کبھی کوئی مقصد نہیں رہے گا اور اگر ہم اس میں ایک اور انداز سے دیکھیں جی تو جب سورج گرہن ہوتا ہے یا جب چاند گرہن ہوتا ہے تو ہم نماز کی طرف جاتے ہیں جب بارش رک جاتی ہے تو ہم نماز کی طرف جاتے ہیں اور جہاں ہم یہ نمازیں ادا کرتے ہیں وہاں اللہ تعالیٰ اس کائنات کے احوال کو بدل دیتے ہیں جی تو آپ دیکھیں کہ ایمان کا اثر اس کائنات پہ اور اس پورے کون پہ کتنا عظیم ہے جی کہ اللہ جی تعالی, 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 تعالیٰ اس ایک نماز کی وجہ سے اس کا اس پورے کائنات کے احکام کو بدلنے کے لیے تیار ہیں جی یعنی اگر بارش نہیں ہو رہی ہے قحط کا موسم چل رہا ہے صحیح تو صلاة الاستسقاء یعنی اللہ کی طرف رجوع اور یہ جو التجا اور دعا و فریاد ہے صحیح. اس کی بدولت بارش برس گئی تو گویا تمام کائنات اور زمین و آسمان یہ ایمان سے متاثر ہوتے ہیں. صحیح بات ہے اور یہ بات یہاں سے ہم دوسری طرف جاتے ہیں کہ جہاں جب ہم اہمیت جان گے اس ایمان کی صحیح. تو یہ ضروری ہو گیا کہ یہ جاننا کہ یہ ایمان ہے کیا چیز صحیح. تو ایمان کے اگر ہم لوگ تعریف کی طرف آئیں تو جی. ایمان کو جس طرح علماء تعریف کرتے ہیں وہ قول لسان جی زبان کے اقوال ہیں و اعتقاد اور دل کا ایمان اور یقین ہے اس کا دل, جی. دل کا یقین جی. ہے وہ و عمل البل اور انسان کے اپنے جسم کے اعضاء کے جو عمل ہیں وہ بھی ایمان میں داخل ہیں یزید و بقطع و انسان طاعت سے یہ ایمان بڑھتا ہے اور معصیت سے یہ ایمان گھٹتا ہے یعنی جی. ایمان کا تعلق تین چیزوں سے صحیح جو کہ زبان ہے اور جو کہ دل ہے اور جو, جو, جو کہ اس کے جسم کے ادا کے اعمال ہیں جی یعنی سب سے پہلے تو دل میں تصدیق جازم ہونی چاہیے یعنی حقیقی تصدیق دل کی گہرائیوں سے انسان اس بات کو قبول کرے اور تسلیم کرے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر یہ کہ دل میں ہو سکتا ہے کہ کوئی انسان ہے کہ اس کا دل گواہی دیتا ہو کہ بھئی یہ جو دنیا میں اتنے مذاہب ہیں بے حد و حساب اور یہ کہ ان کے پیروکار اور ان کے ماننے والے اور ان ادیان و مذاہب کی رنگ برنگی تعلیمات لیکن سب کچھ دیکھنے اور پرکھنے اور جانچنے کے بعد اور مطالعے کے بعد اس کا دل کہتا ہے کہ سچا دین تو ایک ہی ہے صحیح. لا الہ الا اللہ صحیح. لیکن لوگوں کے ڈر سے مثلا یا کسی یا اور کسی بھی مصلحت کی وجہ سے اس زبان سے اس چیز کا اقرار نہیں کرتا یا خاموشی سے کہیں وہ خلوت میں تو کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ لیکن زندگی بھر کبھی کسی نے اسے نہ نماز پڑھتے ہوئے دیکھا نہ اور کسی دینی جو شاعر ہیں ان پر عمل کرتے دیکھا تو گویا اس کا ایمان جو ہے یہ قابل قبول نہیں, نہیں تینوں چیزیں ضروری ہیں میں تصدیق زبان سے اقرار و اظہار پھر اس کے مطابق عمل عملی زندگی میں بھی اس کی جھلک نمایاں ہونی چاہیے صحیح بات ہے اس لیے جو شخص ایمان لاتا ہے وہ تبھی اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے جب وہ نماز کی ادائیگی کرتا ہے جب وہ روزے رکھتا ہے جب وہ زکوۃ دیتا ہے جب جب وہ ظاہری طور پر بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تبھی جا کے اس کا ایمان مکمل ہوتا ہے اور تبھی جا کے اس کو دنیا آخرت کی سعادت ملتی ہے اللہ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل بضل اللہ و برحمت ہی فبِل کا فل یا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجیے انہیں کہ ان کو ان کہ یہ خوش ہو جائے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور فضل سے اللہ تعالیٰ کی رحمت یہاں قرآن ہے اور فضل جو ہے سنت ہے جی اس سے خوش ہو جائیں صحیح یہ بے شک جو کچھ دنیا میں جو جمع کریں اس سے بہتر ہے دنیا والے جو دنیاوی مال و اسباب جمع کرنے میں لگے ہوئے ہیں اس سے یہ چیز اور یہ نعمت یہ دولت بہت بہتر ہے بہت کہ کسی انسان کو ایمان کی دولت نصیب ہو جائے تو جب یہ ایمان کی نعمت کسی کو نصیب ہو گئی اور اس کے دل میں حقیقی اور سچا ایمان راسخ و پیوست ہو چکا تو اس کی مثال بیعی نہیں ہی یوں ہے کہ فرض کیجئے کہ پھول ایک تو ہوتا ہے کاغذی نقلی اور ایک ایک ہے سچا اور اصلی پھول اگر اصلی ہوگا تو آپ اس کی خوشبو کو قید نہیں کر سکیں گے پھول اگر اصلی عطر اگر اصلی ہوگا تو خود بولے گا آپ اس کی خوشبو کو قید نہیں کر سکتے دل میں اگر ایمان ہوگا تو اس کی جھلک نظر آئے گی انسان کی سیرت و کردار میں تو اس بارے میں کچھ فرمائیے اس میں آپ دیکھیں گے کہ, آ... کہ یہ انسان جس کے دل میں یقینی طور پہ ایمان ہوگا جی اس کے کردار میں آپ سب سے پہلے دیکھیں گے کہ یہ اللہ تعالیٰ سے اس کا خوف غالب ہوگا جی اس کے اس دل میں اللہ کا خوف ہوگا بالکل جی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم مؤمنين وهى مؤمنين وهن جب الله تعالى ذكر أنك उनके सामने किया गया तो واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا اور جب ان الله تعالى کی ایت پڑھے جاتے ہیں تو, انك تو انك ايمان جاته. وعلى ربهم يتوكلون اور الله تعالى پہ توکل سبحان الذين يقيمون الصلاء طا وہ الذين يقيمون الصلاء ومما رزقناهم ينفقون جي. اب یہ دیکھیں صفات بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے کہ پہلے تو کہ ان کے دل لرز جاتے ہیں پھر جي. ان پہ جب آیات پڑھے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے تو ان کا ایمان زیادہ ہو جاتا ہے اور پھر یہ اپنے رب پہ بھی متوقل ہوتے ہیں اور پھر یہ نماز کی اقامت کرتے ہیں اور جن جن چیزوں کا اللہ تعالیٰ انہیں رزق, رزق دیا ان میں سے خرچ بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی راہ میں پھر اللہ تعالیٰ ان کا ان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ الا ہم المؤمنون حقا کہ بے شک یہی حقیقی مؤمن ہے لهم درجات عند ربهم بہم و و کریم کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے اونچے درجات ہیں اور مغفرت ہے اور عظیم رزق ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دنیا و آخرت کے ساری خیر جمع کر دی اہل ایمان والوں کے لیے تو جیسا کہ آپ نے تذکرہ فرمایا کہ ایمان کی تعریف یہ ہے کہ دل سے تصدیق زبان سے اقرار و اظہار اور پھر اس ایمان کے تقاضے کے مطابق عمل صحیح. تو اس آیت میں ہم نے یہی صورت حال دیکھی کہ جب یہ تذکرہ کیا گیا کہ حقیقی مومن تو بس وہی ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا نام لیا جاتا ہے یا اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل لرز اٹھتے ہیں اور جب ان کے سامنے اللہ کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھنے لگتا ہے اور وہ اپنے رب پر توکل کیا کرتے ہیں. یہ معاملہ ہو گیا دل کا لیکن صحیح. یہاں تک بات کافی نہیں کافی نہیں ہے اگر دل میں ایمان ہوگا تو اس کی عملی جھلک اور عملی ثبوت بھی نظر آنا چاہیے لہذا فوراں ہی ساتھ ہی یہ عملی ثبوت بھی اللہ نے ذکر فرما دیا کہ وہ نماز قائم کرتے اور یہ کہ جو کچھ ہم نے انہیں رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کیا کرتے ہیں یعنی وہ زکاة ہو یا صدق و خیرات ہو تو اللہ کی عبادت عملی زندگی میں خود کو اللہ کی مرضی کے مطابق بنانا اور ثابت کرنا جسمانی عبادات میں سب سے زیادہ اہم ہے نماز لہذا اس کا تذکرہ کیا گیا جبکہ مالی عبادات میں سب سے زیادہ اہم ہے زکاة, زکاة. لهذا اس کا تذکرہ کیا گیا یا حقوق الله میں سب سے اہم ہے نماز اس کا تذکرہ کیا گیا. حقوق العباد میں سب سے اہم ہے زکاة لہذا اس کا تذکرہ کیا گیا. تو مقصد یہ کہ دل میں جب ایمان ہوگا تو عملی ثبوت اور جھلک یعنی يعني نماز کی پابندی کی پابندی یہ سب اور دیگر عبادات و احکام کی ينتهي <سؤال> تو ایک تاثیر جی یہاں اللہ تعالیٰ کی خشیت سے متعلق بھی ایک اور بات کہنا چاہوں گا کہ انسان جس انسان کے دل میں ایمان مستقر ہو گیا حقیقی طور <سؤال> پہ داخل ہو گیا وہ ہمیشہ یہ یاد رکھے گا کہ وہ کتنا کمزور اور کتنا لاچار ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے جی اور وہ یاد رکھے گا کہ ایک نہ ایک دن اسے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور وہ یاد رکھے گا کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہیں اسے معاف کریں اور اگر اللہ تعالیٰ چاہیں اسے عذاب دیں سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہیں اس سے شدید حساب لیں یا اللہ تعالیٰ چاہیں اسے بغیر حساب کی جنت داخل کر دیں تو اس مقام کو یاد رکھتے ہوئے انسان کو ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اس ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ میں استقامت پہ اپنی زندگی کی شروع سے آخر آخری تک میں اس ایمان کے استقامت پہ رہوں بے شک تو فی الحال ایک وقفہ لیں گے جی ناظرین کرام فی الحال لیتے ہیں مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا محترم ناظرین وقفے کے بعد ہم حاضر ہیں. خدمت ہیں آئیے سلسلہ گفتگو کو آگے بڑھایا جائے اپنے مہمان کی زبانی شیخ وقفے سے قبل جیسا کہ آج کی اس ملاقات میں ہمارا موضوع گفتگو ہے انسان کی زندگی پر ایمان کی تاثیر تو اس سلسلے میں آپ نے یہ گفتگو فرمائی کہ جب دل میں ایمان راسخ ہوگا تو پھر اس کا عملی ثبوت اور اس کی جھلک بھی نمایاں ہوگی انسان کی گفتگو میں صحیح انسان کی رفتار و گفتار میں انسان کی نشست و برخواست میں انسان کے لین دین میں اور یہ کہ زندگی کے ہر معاملے میں ہر شعبے میں یہ ایمان جو اس کے دل میں ہے اس کی جھلک نظر آئے گی اس کے بعد مزید یہ کہ اگر انسانوں کی جو معاشرتی زندگی ہوا کرتی ہے کہ یقیناً جس کی بہت بڑی اہمیت ہے تو اس تعلق سے یعنی گھریلو زندگی میں مثلاً ایمان کے کیا اثارات اور فوائد نمایاں ہوا کرتے ہیں ارشاد فرمائیے جی تو اگر ہم انسان کے گھریلو زندگی میں دیکھیں اور عام طور پر ایک سماجی زندگی میں دیکھیں جی تو ایمان ایک بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے کیونکہ ایمان ہی آپ کو اس راستے میں لے جاتا ہے اور اس چیز کی طرف دعوت دیتی ہے کہ آپ لوگوں کی مدد کریں جی ایک انسان کا ایمان ہی ہے جو کہ وہ اس کو اکساتا ہے کہ لوگوں لوگوں کی مدد کریں اور اللہ تعالیٰ کی رضا مندی حاصل کریں جی جی اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا امن و بلّہ و رسول ہی و ام فالذین مم جاقم مستخل لهم اجر فلین آمن و و کبیر عیسائیت کا مفہوم یہ ہے کہ آپ اللہ و رسول پہ ایمان لائیں اور اللہ کی راہ پہ خرچ کریں اور اللہ تعالیٰ یہاں اس لیے خرچ کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں جی کہ ایسا نہ ہو کہ یہ مال جو ہے جو کہ دراصل اللہ تعالیٰ کا ہے اور اللہ تعالیٰ کے پاس ہی لوٹے گا آپ اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیں اس سے پہلے کہ کوئی اور وہ سعادت حاصل کر لے وہ مال جی. آپ سے لے لے آپ کی وفات کے بعد میراث کے طور پر اور جا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر کے وہ سعادت دنیا و وخرت کے حاصل کر لے جی. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے غیروں پہ خرچ کرنے کے خرچ کرنے پہ بہت زیادہ تأقید کی قرآن میں اور سنت پہ جی یعنی دوسروں پر خرچ کیا جائے دوسروں پہ خرچ کیا جائے یہی ایمان ہے ایک مومن کا جو کہ اس کو اس راستے پہ لے جائے گا ورنہ تو ہر کوئی شخص اپنے مال کو بہت حفاظت کرنے کی کوشش کرتا ہے صحیح. وہ چاہے گا کہ سارا مال اسی کے لیے رہ جائے صحیح. اور حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وسلم. کہ مال کہ انسان کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال. جی. مالی مالی مالی, مالی. جی. حالانکہ اس کے مال میں سے صرف وہی ہے جو اس نے کھایا اور جو اس نے پہنا اور جو اس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کیا جی. اور اس کا اجر اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لئے ذخیرہ کر کے رکھا اس کے لیے, لیے اللہ تو یہی ہے تین یعنی یا انسان کھا کے اسے ختم کر دے یا اسے پہن کے ختم کر دے جی یا جی اسے اللہ کے راہ میں خرچ کر دے یہ تین راستے جی ہیں جی اس کے پاس اس کے علاوہ اگر اس نے مال چھوڑ دے تو وہ کسی اور کہی ہو جائے گا جی اور پھر ان تینوں میں سے بھی در حقیقت جو تیسری بات ہے یعنی جو مال اس وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر چکا ہے آگے جو وہ بھیجا ہے اس نے تو گویا کہ اس کا اصل جو بیلنس ہے اصل اس کا مال جو کہ اس کے لیے محفوظ ہے ہمیشہ کے لیے کہ جس کی افادیت اس کے لیے نہ صرف یہ کہ یہ دنیا کی زندگی یہاں تک محدود نہیں بلکہ جو آخرت کی زندگی ہے جو اصل زندگی ہے جو کہ دائمی و ابدی ہے جو کہ لاز زندگی ہے صحیح کہ جس کی کوئی انتہا نہیں کہ آنکھ بند ہونے کے بعد انسان جب ایک نئی دنیا میں اپنی آنکھ کھولے گا اور وہاں کے مناظر کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرے گا تو اس زندگی میں جو مال اس کے کام آنے والا ہے وہاں قبر میں اور حشر میں پھر وہ مال جو کہ اس کے لیے حشر کے میدان میں گویا کہ سر پر سایہ بن جائے گا بالکل صحیح تو یہ وہی ہے کہ جو کوئی مومن جو ہے اللہ کی رضا کی خاطر آگے جو کچھ اس نے بھیجا ہے اور اللہ کے بندوں کی فلاح و بہبود کی خاطر انسان کو اگر کچھ خرچ کرنے کی توفیق نصیب ہوئی صحیح. الغرض انسان کی جو معاشرتی اور سماجی زندگی ہے تو اس میں بھی ایمان کے بڑے اثرات نمایاں ہوا کرتے ہیں تو اس سلسلے میں حدیث بھی ہے کہ ایما ممین مؤمنا على جوع عامہ اللہ بن سیما ریل اس بارے میں فرمائیے بہت عظیم حدیث ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم خرچ کرنے کی ترغیب دیتے ہیں اور جی فرماتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا مؤمن جو کہ کسی اور مؤمن کو بھوک پہ کھانا کھلائیں اللہ تعالیٰ اسے جنت کے پھلوں سے کھلائیں گے جی بھوک پر کھانا کھلائیں یعنی کوئی مومن ہے جو کہ بھوکا ہے بھوک ضرورت مند ضرورت مند اور اس نے اسے, اسے کھانا کھلائے صحیح بات جی ہے. تو اس کا اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن جنت کے پھلوں سے کھلائیں گے جس کا جس کی کوئی یعنی کہ کوئی مقارانہ نہیں ہے اس صحیح. دنیا کے پھلوں سے جی اسی طرح اسی حدیث میں آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے و ائی یوم سقن علام عنصہ اللہ یوم القیامۃمن اور رحیق المختوم اور کوئی مؤمن ایسا نہیں ہے کہ اگر اس نے کسی اور مؤمن کو پیاس پہ بی پانی پلایا اللہ کہ اللہ تعالیٰ اسے رحیق مختوم سے جن جنت میں پلائیں گے اور رحیق مختوم جنت کی ایک شراب ہے جو کہ ایک بہت صاف ستھری اور بہت خالص قسم خالص کی شراب ہے خالص ترین اور لذیذ ترین مشروب ہے صحیح, ہیں صحیح جنت میں اہل جنت کے لیے اہل جنت کے لیے جی, جی اور اسی حدیث میں آگے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ویسا عرا اللَّهُ اللہ من خُضَرِ الْجَنَّةِ اور اگر کسی مؤمن نے کسی اور مؤمن کو کپڑے پہنائیں تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن سبز کپڑے جنت کے سبز کپڑے پہنائیں گے جی کیسا جی اور کہ وہ بے لباس ہے اور اسے لباس کی ضرورت ہے کہ ضرورت صحیح. مند تو اسے لباس پہنایا اس کے لیے لباس کا انتظام کیا تو اللہ تعالیٰ ایسے مؤمن کو جنت کا سبز سرسبز اور خوبصورت لباس پہنائیں گے تو یقیناً یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ ایمان انسان کو گویا کہ آمادہ کرتا ہے اور ایمان کی بدولت انسان کو اس طرف توجہ اور ترغیب ہوتی ہے کہ معاشرے میں اس کے ارد گرد اس کے قرب جوار میں جو کوئی ضرورت مند انسان ہے تو اس کی مدد کی جائے اور اس کے ساتھ تعاون کیا جائے کیونکہ دین اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ جو نفسہ نفسی اور خود غرضی کی زندگی ہے یہ گویا کہ ناپسندیدہ چیز ہے دوسروں کا بھی خیال کیا جانا چاہیے انسان اگر یہ چاہتا ہے کہ مجھے اللہ کی رضا نصیب ہو تو اللہ کی اطاعت و بندگی اور فرما برداری اور عبادت کے ساتھ ساتھ ضروری ہے یہ بات کہ اللہ کے بندوں میں سے جو کہ ضرورت مند ہیں ان کی ہم مدد کیا کریں اور اللہ کے بندوں کے ساتھ ہمارا جو معاملہ اور سلوک اور رویہ ہے وہ حسن اخلاق پر مبنی ہوا کرے تو گویا کہ ایمان کی ایک تاثیر معاشرے میں یہ ہو گئی کہ وہاں مل جل کر رہنا ایک دوسرے کے کام آنا ایک دوسرے کی مدد کرنا تو یہ چیز گویا کہ ایمان کا ایک اثر بالکل اور مزید اس کے علاوہ ایمان کی کوئی تاثیر ارشاد فرمائی اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ ایمان کی تاثیر جو ہے ملکوں کے اور وطن کے امن و امان میں بھی ہے صحیح اللہ تعالیٰ نا... امن و امان کی فضا پیدا ہوتی ہے بالکل, بالکل صحیح, صحیح بات اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اللہ آمنوا ولم يلبسوا بظلم بسو ایمان الامن وحم محتدن جن لوگوں نے ایمان لایا اور اپنے اور اپنے ایمان کو شرک سے مخلوط نہیں کیا ان جی. کے لیے امن ہے اور وہ ہی راہ راست پہ ہیں جی وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی یعنی حقیقی ایمان ہے ہر قسم کے شرک سے وہ بچتے رہے ظلم سے امراض شرک ہے بالکل تو انہی کے لیے امن ہے اور وہی وہ ہدایت یافتہ لوگ ہیں تو سبحان اللہ تو یہاں ایمان کی ایک تاثیر یہ ہے کہ انسان کو امن و امان کی نعمت نصیب ہوتی اور کسی بھی معاشرے کے لیے اور کسی بھی انسان کے لیے جو ذہنی امن ہے یا معاشرتی امن ہے اور سکون و اطمینان ہے کہ وہاں تفری نہ ہو بد امنی نہ ہو یہ بہت بڑی نعمت ہے ابراہیم علیہ السلام کا جو واقعہ ہے کہ جب انہوں نے اپنی اہلیہ کو اور شیرخار بیٹے کو یعنی اسماعیل علیہ السلام کو وہاں ویران اور بیابان مقام پر چھوڑا اور واپس جانے لگے اللہ کے حکم سے تو انہوں نے اس وقت جو یادگار دعا مانگی اس موقع پر جو کہ قرآن کریم میں مذکور ہے تو اس سے ہمیں جو اشارے اور جو تعلیمات ملتی ہیں تو اس سے بھی ابن و امان کی اہمیت واضح ہوتی ہے تو کچھ اس دعا کے بارے میں ارشاد فرمائیے گا اللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں کہ ابراہیم علیہ السلام کی زبان پہ جب انہوں نے فرمایا رب جعل هذا البلد سبحان اللہ تو سب سے پہلے ہم دعائیں سب سے پہلے انہوں نے امن کی دعا مانگی کیونکہ امن سے ہی انسان کا ایمان برقرار رہتا ہے انسان صحیح. اپنے عبادات کر سکتا ہے اور پھر نماز کی دعا کی انہوں نے جی اور جی یعنی جی. ابراہیم علیہ السلام نے جب وہاں اس ویران مقام پر جو ہے اپنی اہلیہ کو اور یہ کہ اپنے شیرخار بچے کو وہاں چھوڑا اور واپس جانے لگے انہیں اللہ کے حوالے کرتے ہوئے

مف فراوانی کی اور خوشحال کی دعا کہ فضا الف عدت من الثمرات لعلہم ذکم امن ہوگا اور انسان کی جان اور مال محفوظ ہوں گی یہ چیزیں تب ہی وہ عبادت کے قابل ہو سکے گا ورنہ اگر اس سے یہ خوف ہوگا کہ ابھی کہیں سے گولی آئے گی تو وہ کیا نماز پڑھے گا بے چارہ صحیح امن ہوگا تو وہ اللہ کی عبادت کے قابل ہو سکے گا ورنہ مسجد کیسے جائے گا ڈرے گا کہ اللہ نہ کرے کہ نہ معلوم کیا ہو جائے گا وہاں اور ہوتا بھی ہے دنیا میں اللہ صحیح. محفوظ رکھے کے اور اگر امن اسے نصیب ہوگا کہ میری جان اور مال محفوظ ہے تو وہ جو رزق ہے کھانا ہے تو وہ یہ کھانے کے قابل ہوگا ان نعمتوں سے لطف اندوزی کے قابل ہوگا ورنہ اگر جان ہی خطرے میں ہو تو پھر کھانے پینے کا ہوش کہاں تو امن کتنی بڑی نعمت ہے تو اس کو یوں سمجھنا چاہیے اور امن نصیب ہوتا ہے خالص ایمان کی بدولت اسی سے متعلق اللہ تعالی نے ایک اور ایت بھی ذکر النور وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا الله تعالى کا جن لوگوں نے ایمان يور عمل صالح کیا کہ انہیں يعني اللہ تعالی زمین میں جس طرح کہ ان سے پہلے کے لوگوں کو خلافت دی تھی صحیح لهم دينهم الذي ارتضى لهم اور ان کے لیے وہ دین جو دین جس پہ اللہ تعالی راضی ہے اس پہ ان کو مستحکم مستحکم کریں گے اور ثبات دیں گے ول يبدلنهم من بعد خوفهم امنا خوف أمن اور, إيمان أور الله تعالى ان کے خوف کے بعد اللہ تعالی ان کے حالات کو امن میں بدل دیں گے سبحان اللہ ایمان کی بدولت ایمان اور اس کے اخر میں اللہ تعالی اور ایمان اور امن بالکل ان کے دو اصلی مترادف تقریبا یعنی يعني ایمان امن صحیح. اسلام سلام سلامتی صحیح. ایمان ہوگا تو امن بھی ہوگا یہ نہیں ہو سکتا کہ دل میں ایمان ہے اور انسان بد امنی پھیلائے صحیح بات. یہ نہیں ہو سکتا کہ دل میں اسلام ہو اور یہ کہ انسان جو ہے وہ کسی کی سلامتی کو خطرے میں ڈالا کرے المسلم المسلم و و ارشاد فرمائیے مسلمان وہ ہے جس کے جس سے باقی مسلمان جس کے زبان اور ہاتھ کی تکلیف سے بچ کے اور مومن وہ ہے من امن الناس صلام اہم و اموالم مومن وہ ہے جس سے لوگ جس سے امن پہ ہو گئے کہ یہ انسان ہمیں تکلیف نہیں دے گا اپنے اموال پہ اور اپنے جی جان جی پہ یعنی مسلم وہ ہے کہ تمام لوگ اس کی زبان اور اس کے ہاتھ کے شر سے سلامت رہیں جلکل. مسلم سلامت اور مومن وہ ہے کہ جس سے لوگ اپنی جانوں کو اور اپنے مال کو مأمون و محفوظ سمجھیں بس تو بس امن بس ہے جہاں ایمان ہے تو وہاں امن ہے جہاں اسلام ہے تو وہاں سلامتی ہے ناظرین اکرام فی الحال لیتے ہیں مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا ناظرین اکرام وقفے کے بعد ہم حاضر خدمت ہیں آئیے سلسلے گفتگو کو پائے تکبیل تک پہنچائے جائے اپنے محترم مہمان کی زبانی شیخ وقفے سے قبل جیسا کہ آج کی اس ملاقات میں ہمارا موضوع گفتگو ہے کہ انسان کی زندگی پر ایمان کی تاثیر اور کسی بھی انسان کے لیے اس کی جو گھریلو زندگی ہے اس کی بہت بڑی اہمیت ہوا کرتی بالکل گھر میں اگر سکون و اطمینان کی فضا ہے تو گویا کہ انسان کے لیے یہ چیز بہت بڑی نعمت ہے لیکن اگر خدا نخواستہ کسی کو خود اپنے گھر میں ہی سکون نصیب نہ ہوا تو پھر وہ کہاں جائے گا کہ دن بھر انسان قصب معاش کے لیے گھومتا پھرتا ہے اور محنت و مشقت مزدوری وغیرہ کی معاملات اور تھکا ہارا جب شام کے وقت وہ اپنے گھر پہنچا اپنے گھر میں بھی اسے سکون نصیب نہ ہوا تو پھر اس کا کیا بنے گا اور اس کی کیا زندگی یہاں سے ہم ایمان جی کی بدولت گھریلو زندگی میں امن و امان مینان اس بارے میں فرمائی ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک ذمہ داری دی ہے جی چاہے وہ شوہر ہو چاہے وہ بیوی بی ہو چاہے وہ اولاد ہو ایک معاشرہ اور ایک ایک معاشرہ اور ایک ایک خاندان کا استحکام تبھی رہے گا جب ہر انسان جسے جو ذمہ داری اللہ تعالی نے سوپا جی وہ کر رہا ہے صحیح کیونکہ معاشرہ افراد سے ہی تشکیل پاتا بالکل افراد درست ہوں گے تو معاشرہ خود بخود درست ہوگا بالکل جی, جی تو اگر ہم شوہر کی طرف آئیں تو جی اللہ تعالی نے شوہروں کو حکم دیا قرآن میں کہ اپنے بیوی بی اور بچوں کے ساتھ حسن عشرت کریں صحیح اور فرمایا جی وعاشروہن بالمعروف کہ اپنے بی, بی, جی بی اور بیویوں کے ساتھ اچھی عشرت کرو اچھی عشرت یعنی اچھا سلوک اچھا سلوک اچھے اخلاق سب میں داخل ہوتے ہیں اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استعو سو بن نسا خیرا جی عورتوں کے متعلق میں بھلائی کی وصیت کرو جی اور اسی طرح دوسری حدیث یعنی استوصوا بالنساء خیرہ تم مجھ سے عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت سن لو بالکل کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اہل ایمان کو یہ وصیت فرما رہے ہیں کہ میری یہ وصیت سن لو اور میری اس وصیت کو قبول کر لو کہ عورتوں کے ساتھ یعنی اپنی بیویوں کے ساتھ تم ہمیشہ حسن سلوک کا معاملہ روا رکھا کرو بالکل اس کے بعد اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص کو جب انہوں نے اپنے بیوی بی کے حق میں تھوڑی حق تلفی کی تھی اور اپنے جی. عبادات میں مصروف ہو گئے تھے تو نے فرمایا جی. کہ ان تلفی کا یہ نح... مطلب نہیں کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہ صحابی تھے اور بیوی بی کے ساتھ بد سلوکی کرتے تھے بالکل یہ بات نہیں تھی یہ معاملہ نہیں صحیح. مقصد مقصد کہ عبادات میں وہ اس قدر مشغول و منہمک رہا کرتے تھے کیونکہ اہل و عیال کی طرف ان کی اتنی توجہ نہیں تھی

تو ہر صاحب حق کو اس کا حق دیا کرو جی تو یہی یہ یہ ہے گویا کہ توازن یہ ایک توازن ہے ایک وسطیت ہے کہ, کہ اپنی جان کا بھی حق ہے کہ اتنی زیادہ انسان عبادت کرے کہ اس کی اپنی جان جو ہے لاغر اور کمزور اور بیمار پڑنے لگے تو دین اسلام کی ایسی تعلیم نہیں ہے بالکل اور اتنی عبادت کہ اہل و عیال کی فکر ہی نہیں ہے تو یہ چیز بھی دینی تعلیمات کے مطابق نہیں ہے

ہی ایک مؤمن کا ہوتا ہے جب وہ اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے جی, جی. اور دیکھیں کس طرح کے اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کو ایمان کا کامل ہونے کو اخلاق سے جوڑ دیا جی ایمان اور اخلاق کا تعلق اور رشتہ ہے بہت مضبوط ہے ایمان رشتہ ہوگا تو اخلاق بھی ہوگا اخلاق بالکل. ہوگا تو ایمان بھی ہو جی وہ اللہ جس کے ایک تفشیر کی روایت ہے وہ ان نقالِ دین جی. اس میں دیکھیں کہ اخلاق اور دین کا بھی تعلق بیان ہوتا ہے سبحان okay, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے زیادہ کامل اور مکمل ایمان والا شخص وہ ہے کہ جس کا اخلاق اچھا ہو تو ساتھ یہ وضاحت بھی فرما دی کہ تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں کہ جو آ, اپنی بیویوں کے لیے اپنے و عیال کے لیے جو کہ بہترین ہو بالکل یعنی انسان کا اخلاق ہو سکتا ہے کہ گھر سے باہر بہت اچھا ہو لیکن گھر کے اندر وہ اکھڑا اکھڑا رہتا ہو کہ پیشانی پر بل ہیں ان مزاج میں جو ہے تلخی ہے تو ایسی بات نہیں ہے کوئی اخلاق نہیں جن کا سب سے بڑا حق ہے تو خوش اخلاقی بھی انہیں کے ساتھ زیادہ ہونی چاہیے بالکل صحیح بات اور یہ کہ سبھی کے ساتھ خوش اخلاقی ہو ضرور لیکن جن کے ساتھ انسان زیادہ وقت گزارتا ہے تو اور جن کے ساتھ تعلق ہمیشہ باقی رہنے والا ہے یعنی اپنے اہل عیال تو ان کے لیے اخلاق زیادہ ہونا چاہیے اور یہ تو معاملہ ہو گیا کہ شوہر مؤمن ہوگا تو بیوی کے ساتھ اس کا تعلق اچھا ہوگا اور بیوی اگر واقعی مؤمن ہوگی یا مؤمنہ ہوگی تو ایمان کا اثر اس کے دل میں بھی ظاہر ہوگا اور پھر اس کی بدولت گھریلو تعلقات خوشگوار ہو جائیں گے کس طرح یہ تعلق دو دو طرفہ ہیں جی ایک طرفہ نہیں ہے صحیح. تو جس طرح شوہر کے حقوق ہیں بیوی تو بیوی کے بھی حقوق ہیں شوہر پہ صحيح. اسمي اسمه حضور صلى الله عليه وسلم من حديث من فرماية إذا صلت المرأة خمسها أقرأ أبن بانش نمازیں ادا أداكي جي. وصامت شهرها والرمزان كروزي ركهي وحفظ وحفظت فرجها وأبن شرم حفاظت کی وأطاعت زوجها وأبن شوهركي کی قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئتي کہا جنتك جنتك جنة کے دروازي سداخل هنا داخل هوجو سبحان الله یعنی عورت کو جہاں یہ حکم دیا گیا کہ پانچ وقت کی نماز رمضان کے مہینے وغیرہ وغیرہ اور یہ کہ عفت اور پاکیزگی کی زندگی تو ساتھ یہ ایک چیز یہ بھی ہے کہ شوہر کی فرما بردار بن کر رہے تو جنت میں داخلہ اسے نصیب ہو جائے گا بسہولت تو یہ یعنی صرف نمازیں وغیرہ نماز روزے کافی نہیں ہیں بلکہ شوہر کی فرما بھی تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ گھر میں سکون ہوگا یہ بات ہو گئی بیوی بی کی شوہر اور بیوی بی پھر بچے بچوں کے دل میں ایمان ہوگا تو گھریلو زندگی خوشوار ہو جائے گی کس طرح جب وہ لوگ اپنے والدین کی اطاعت کریں گے جب وہ لوگ جی. اللہ تعالی, تعالیٰ کا حق کو سمجھیں گے والدین میں جتنے عظیم حق جو والدین کے بارے میں جی. اللہ تعالیٰ نے مخت... بہت سارے آیات میں قرآن میں بیان کیے اور صحیح. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت سے جوڑ دی قدار جی. ربو کا اللہ تعبدالیاہ وبل والدین احسانا آمد. والدین کے ساتھ اپنی عبادت کو جوڑ دی اور احسان کرنے کا حکم دیا جی اور جی اف کہنے سے منع کیا اور ڈان ڈپٹ کے احسان بات احسان کرنے سے منع کیا یعنی اردو میں احسان کا مفہوم کچھ اور ہے یعنی مقصد یہ کہ والدین کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آنا حسن سلوک بالکل بالکل کوئی نہ سمجھے کہ احسان کر رہا ہے جی, جی یعنی اگر میں ماں باپ کی عزت کر رہا ہوں تو میں احسان کر رہا ہوں احسان کیا جی کر رہا ہے تو عربی میں احسان جی جو مطلب اردو میں ہوگا وہ سب کو معلوم ہونا چاہیے یعنی ہم کوئی احسان نہیں کر رہے احسان تو والدین نے ہم پہ کیا زندگی بھر صحیح. ہمارے لئے حکم یہ ہے کہ احسان یعنی حسن سلوک ان کی خدمت ان کی خبرگیری اور ان کے لئے تعظیم اور عدب و احترام کے جذبات تو گویا جب انسان کے دل میں ایمان راسق ہوگا تو کیا شوہر اور کیا بیوی اور کیا بچے اور کیا والدین سبی کے دل میں ایمان جب ہوگا تو اثر یہ ہوگا کہ گھرے لو زندگی کے جس کی بہت بڑی اہمیت ہے گھریلو زندگی انسان کے لیے پرسکون ہو جائے گی اور گھر میں سکون ہوگا تو کہتے ہیں کہ جنت ہے صحیح ورنہ گویا کہ جہنم بن جائے گا ایمان جہاں ہوگا دلوں میں تو اس کا ایک اثر یہ ہوگا کہ ہر کوئی جو اس کی ڈیوٹی ہے جو اس کے فرائض ہیں جو اس کا کام کاج ہے تو اس میں وہ مخلص ہو جائے گا بے ایمان یہ نہیں کرے گا صحیح. اس بارے میں فرمائیے انسان جہاں اس کے دل میں ایمان حقیقی ہوگا جی وہ جی یہ جان جائے گا کہ اللہ تعالیٰ نے اس پہ کچھ فرائض رکھیں اور کچھ حقوق رکھیں جہاں ابھی ہم نے گھر والوں کے حقوق کے بارے میں بات کی تو یہاں ایک دوسرا بھی حق انسان پہ آتا ہے اس کے کندھوں پہ ہے کہ جی وہ جو امانت اسے دی گئی ہے جو کام اسے سونپا گیا ہے اسے امانت داری سے کرے صحیح ہے کہ وہ صرف پیسے کمانے کا ذریعہ نہیں سمجھتا اس کو بلکہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ اس یہ جو رزق مجھے نصیب ہے یہ جو مجھے تنخواہ مل رہی ہے یہ میں کوئی وسیع پیسہ نہیں کما رہا پیسے کمانے کا معاملہ نہیں ہے یہ میرے اللہ کی طرف سے رزق صحیح تو میں اسے حلال کر کے کھاؤں وقت پہ آنا وقت پہ جانا اور جیسے اس کی ذمہ داری اسے سونپی گئی ہے اسے امانت داری کے ساتھ اور دیانت کے ساتھ پورا کرنا نہ یہ کہ اس میں انسان جو ہے کوئی کمی بیشی کیا کرے تو اس بارے میں کوئی آیا تو حادثہ اسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا <تصفح> وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ جی اے ایمان والو اللہ الرسول کے ساتھ خیانت مت کرو اور نہ ہی اپنی امانتوں میں خیانت کرو اور تم علم رکھتے ہو اس کا اور تم جانتے ہو اس چیز کو جی تو یہ ایک بہت عظیم ہے صرف عظیم بات ہے کہ آپ جب کام میں خیانت کرتے ہیں آپ, آپ اللہ الرسول کے ساتھ بھی خیانت کر رہے ہیں جی کیونکہ انہوں نے آپ کو حکم دے اخلاص کا انہوں نے آپ کو حکم دے کہ آپ اپنے کام کو اچھی طرح سے مکمل کریں صحیح کام کے لیے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے لیے صحیح تو جہاں اب وہاں اخلاص کا جو اخلاص کی جو نسبت ہے وہ یعنی کوئی دیکھنے والا ہے یا نہیں ہے مومن کو اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں نہیں پڑنا چاہیے وہاں چاہی کیمرہ جاسوسی کے لیے لگا رکھا ہے یا نہیں لگا رکھا تو اس کی کوئی ضرورت نہیں صحیح اس لیے کہ مومن کے لیے جو چوکیدار ہے جو پہرے دار ہے جو نگران ہے وہ اس کے دل کے اندر ہے صحیح بات ہے دل کے اندر جو ایمان ہے یہ ایمان برائی کی طرف اٹھتے ہوئے اس کے قدموں کے لیے زنجیر بن جائے گا بلکل. اور یہ کہ اس کی زبان سے اگر کوئی غلط لفظ نکل نکلنے لگے تو یہ جو ایمان جو اس کے دل کے اندر ہے تو یہ ایمان اس کی زبان کے لیے لگم بن جائے گا تو جو انسان امانت و دیانت کے ساتھ اپنی دفتری ذمہ داریوں کو نبھائے گا تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے بالکل اور یہ تبھی ہوگا کہ جب انسان کے دل میں اللہ پر ایمان اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور یہیں سے رزق میں برکت آتی ہے جی سب یعنی کہ آج اکثر لوگ جو شکایت کرتے ہیں کہ تنخواہ میں برکت نہیں ہے تو وہ لوگ اپنا حال دیکھیں اپنے کام کے ساتھ کتنے جی ایماندار ہیں وہ حالانکہ اصل چیز جو ہے وہ برکت ہے برکت ہے زیادہ اور کم اور یہ جی جی کہ ہاں پیسہ تنخواہ زیادہ ہے یا کم ہے اس سے زیادہ جو اہمیت ہے جو اصل چیز ہے وہ برکت بلکت ہے بلکت کہ بعض اوقات انسان کی تنخواہ بہت ہوتی ہے یا آمدنی بہت ہے لیکن چونکہ برکت نہیں تو وہ جو بہت ہے اور زیادہ ہے تو وہ بھی کم پڑ جائے اور بعض اوقات انسان کی جو تنخواہ ہے یا آمدنی ہے وہ اگرچہ کم ہے لیکن اللہ تعالیٰ اسی میں خیر و برکت عطا فرماتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلح. صلح. کے پاس جب بہت سارے مہمان تھے وہ صحابہ کرام غذبے کے موقع پر تو وہ جو تھوڑا سا کھانا تھا اور وہ جو صاحب خانہ تھے غالباً عبداللہ ابن جابر الانصاری رضی اللہ عنہما دی. وہ ان کی اہلیہ پریشان تھیں کہ یہ سبھی کو بلا لیا صحیح. تو اب کیا بنے گا کھانا تو خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی کافی نہیں صحیح. لیکن اللہ کی شان برکت دینے والا اللہ ہے کہ وہ اتنے سارے لوگوں کے لیے وہ کھانا کافی ہو گیا تو برکت تبھی ہوگی جب رزق حلال ہوگا تو لوگوں کو شکایت رہتی کہ کام صحیح نہیں چل رہا اور یہ کہ جو ہماری پروڈکشن ہے یا جو بھی ہے کسی بھی قسم کی فیکٹری ہے یا کمپنی ہے یا دفتر ہے تو وجہ یہ ہے کہ لوگ صحیح کام نہیں کرتے لیکن جب دلوں میں ایمان ہوگا ہر کوئی صحیح کام کرے گا ایمانداری کے ساتھ تو خیر و برکت ہوگی انشاءاللہ اور سبھی کا پورے معاشرے کا فائدہ ہوگا پروگرام کے اختتام پر ہم تہ دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائے آپ نے عمدہ انداز میں رہنمائی فرمائی لہذا جزاکم اللہ خیر